اب کچھ زمینوں پر قبضے کی لاہور بات کریں تو لاہور کے کھوکھر برادران کے خلاف 34 درخواستیں پولیس کو موصول ہو گئی ہیں اور ایس پی صدر نے کھوکھر برادران کے خلاف درخواستیں دینے والوں کو اپنے دفتر بلا لیا ہے۔ نون لیگی رہنما سیف الملوک کھوکھر بھی ایس پی کے سامنے پیش ہوئے۔ پولیس نے متاثرین کی درخواستیں جمع کروانے کے لیے گزشتہ دنوں مساجد میں اعلان بھی کروائے تھے۔ دعا مرزا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ دعا مرزا بتائیے گا ان متاثرین کے بارے میں کہاں کہاں چیدہ چیدہ سامنے آیا کہ جو قبضے کیے گئے ہیں کھوکھر برادران کی جانب سے؟ جی بالکل، کھوکھر برادران کے گرد مزید گھیرا بند کر دیا گیا ہے اور ایس پی علی رضا جو کہ صدر ڈویژن میں تھے ان کی جانب سے کھلی کچہری کا انعقاد بھی کیا جا رہا تھا۔ مستقل طور پر اب ایس پی اقبال ٹاؤن سید علی اس کو ٹیک اوور کر رہے ہیں اور آج ایس پی صدر کے خلاف پاس دونوں پارٹیز پیش ہوئے سیف کھوکھر۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ دعا مرزا ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی۔ کھوکھر برادران کے خلاف جو اعلانات کرائے گئے تھے سپریم کورٹ کے حکم پر، تو اب کم از کم 34 متاثرین ایسے ہیں جو سامنے آئے ہیں کہ انہوں نے ہماری زمینوں پر قبضہ کر رکھا ہے۔ شو سب تک کے لیے اتنا ہی۔ رمشا کمل اور اکبر باجوہ کو دیجیے اجازت۔ اللہ